الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه النجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأنزل السكينة عليهم فأثابهم فتحا قريبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. برادران اسلام، دروس سابقہ میں بھی فضیلت سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر ہو رہا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیبیہ کے مکان پر پہنچے تو مشرکین مکہ نے کہا جی کہ آپ آگے نہیں آ سکتے ہیں. حضور پاک نے مشورہ کیا صحابہ سے، حضرت عمر سے کہا کہ تم جاؤ ان کو سمجھاؤ بھی ہم کوئی جنگ کے لیے تو نہیں آئے، ہم تو قربانی کے جانور بھی ساتھ لائے ہیں، صرف عمرہ کرنا ہے اور واپس چل جانا ہے، اتنی اجازت ہمیں دے دو کہ ہم عمرہ کر لیں. حضرت عمر نے کہا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمنا، آپ کا حکم میرے آنکھوں پر، لیکن میرے جانے سے معاملہ کچھ بگڑ ہی جائے گا، بنے گا نہیں، کیونکہ مجھے کافروں سے دشمنی ہے اور انہیں مجھ سے دشمنی ہے. البتہ میں مشورہ دیتا ہوں کہ آپ سیدنا عثمان کو بھیجیں، کیونکہ حضرت عثمان کے تقریباً مکے والوں کے ہر بندے پر احسانات ہیں، تو اس کی وجہ سے شاید وہ کوئی شرم کریں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت لے کے چل پڑے. یہ حدیبیہ کا مقام جو ہے یہ مشہور ہے، آج کل جسے آپ شمیسی کہتے ہیں اس کے ساتھ جو ہے یہ حدیبیہ ہے.
مکے میں آئے تو اپنے بھائی عبان ابن سعید کے پاس گئے. اس نے جب دیکھا بڑا خوش ہوا, اس نے بڑی استقبال کیا اور کہا کہ آپ ایسا کریں کہ پہلے خود عمرہ کر لیں, عمرے سے فارغ ہونے کے بعد پھر سرداروں سے بات کرتے ہیں. اب میں کیسے عمرہ کر لوں؟ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے محبوب عمرہ نہ کریں تو میں کیسے کروں؟ میں تو عمرہ نہیں کروں گا جب تک حضور نہیں کریں. اس نے کہا اچھا ایک بات تو میری مان لے کہ آپ نے جو چادر ہے نا وہ موٹی پنڈلی تک باندھی ہوئی ہے, تو یہ عرب کے سردار اس بات کو برا سمجھتے ہیں, آپ چادر نیچے کر دیں. حضور نے فرمایا کہ عجیب بات کہتے ہو, ہاں کا عزت و حبیبنا, ہمارے آقا کی چادر یہیں تک بندی ہوتی ہے, میں ان کی مخالفت کیسے کر سکتا ہوں؟ اگر مکے والے برا سمجھتے ہیں تو سمجھتے ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام سرداروں کو بڑے آرام سے سمجھایا اور کہا اللہ کے بندے حضور جنگ کے لیے نہیں آئے ہیں, آپ تو صرف عمرے کے لیے آئے ہیں, احرام باندھے ہوئے ہیں, ہتھیار لائے ہیں آپ میرے ساتھ. انہوں نے کہا جی کچھ بھی ہو جائے, 1500 کا لشکر آ کے عمرہ کر کے ہماری اجازت کے بغیر چلا جائے تو ہماری بہت بڑی بے عزتی ہے, یہ ہر حال میں واپس جائیں, اگلے سال ہم سے اجازت لیں تو پھر ہم اجازت دے دیں گے. اسی بات چیت میں چونکہ کافی دیر ہو گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ مشرقین مکہ نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا ہے. حضور جلال میں آئے, سامنے ایک درخت تھا کیکر کا, اس کے نیچے آ کے بیٹھ گئے اور فرمایا بایعونی علی الموت, آؤ بیعت کرو, جب تک زندگی ہے عثمان کا بدلہ لیں گے حتیٰ کہ موت آ جائے. تمام صحابہ نے بیعت لینی شروع کر دی, حضور بیعت لیتے رہے, آخر میں حضور نے فرمایا کہ میرا دل کرتا ہے کہ عثمان شہید نہیں ہوا اور یہ بیعت جو ہے بڑی ذیشان ہے, تو اس سے عثمان محروم نہ رہ جائے اس لیے میں اس کی طرف سے بیعت کرتا ہوں. حضور نے فرمایا دیکھو یہ میرا ہاتھ ہے اور یہ عثمان کا ہاتھ ہے, تو عثمان اور اوپر جو ہے وہ اللہ کا ہاتھ ہے جو اس کے شان کے مطابق لائق ہے, میں اس کی طرف سے بیعت کرتا ہوں. تو یہ بیعت تو ایسی عظیم شان تھی نا کہ اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان کا ہاتھ قرار دیا, یہ کوئی معمولی بات تو نہیں تھی. کچھ دیر گزری کہ حضرت عثمان بھی آ گئے, انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے بڑا سمجھایا ہے لیکن وہ ایسی اپنی ضد پہ اڑے ہوئے ہیں کہ کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں. انہوں نے پہلے عروا کو بھیجا, وہ بھی باتیں کر کے ناکام چلا گیا, پھر اس کے بعد سہیل آئے. حضور نے فرمایا اس کے نام سے کچھ محسوس ہوتا ہے کہ شاید کام بن جائے. سہیل آئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دفعہ تو ہم آپ کو نہیں آنے دیں گے, البتہ ہم آپ کے ساتھ سلو کرنے کے لیے تیار ہیں اور سلو کی مدت جو ہے وہ 10 سال ہوگی. اور پھر میں ٹھیک ہے مجھے قبول ہے. اس کے بعد آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا جو حضور کے کاتب تھے, آپ نے فرمایا کہ لکھو ہذا ما قاد علی محمد رسول اللہ. انہوں نے کہا لا یا رسول,
اس سے پہلے آپ نے کہا جو لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم انہوں نے کہا لائے حضور ہم نہیں جانتے رحمان الرحیم کون ہے آپ نے لکھنا ہے تو لکھیں بِاسْمِكَ اللَّهُمَّ حضور فرمائے اسی طرح لکھو پھر جب حضور نے اپنا نام لکھوایا کہنے لگا کہ یا رسول اللہ کہ ہم آپ کو رسول اللہ مانتے تو آپ کو روکتے تو آپ سے ہم تو آپ کو نہیں مانتے آپ لکھیں آدھا ما قادا محمد ابن عبداللہ محمد رسول اللہ نہ لکھیں حضور نے فرمایا کہ ابھی عمر مٹا دو اس لفظ کو اور کہا واللہ لا امہو یا رسول اللہ مجھے اللہ کی قسم ہے میں آپ کے رب رسول اللہ پر قلم نہیں پھیر سکتا اب اسی سے اب اندازہ کریں گے یہ جو رافضی ہمارے آقا حضرت عمر پر الزام لگاتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ ایتونی بے قرطاسن اور حضرت عمر نے کہا حضرت اللہ کتاب حضور کی بات کو نہیں مانا تو یہاں تو حضرت علی نے بھی نہیں مانا تو جو حضرت علی پر الزام لگاتا ہوں وہی حضرت عمر پر لگاؤ ایک ہوتا ہے انکار بغض کا ایک ہے محبت کا انکار حضرت عمر نے بھی محبت کا انکار کیا تھا اور حضرت علی نے بھی محبت کا انکار کیا کہ حضرت میں آپ کے لفظ رسول اللہ پر کیسے قلم پھیروں حضور نے ہمیں اچھا ادھر لے ہو کہا حضور نے اپنے ہاتھ سے اس پہ رقیب کھینچی اور یہ معجزہ ہے حضور کا کہ حضور نے خود لکھا محمد ابن عبداللہ حالانکہ حضور نہیں لکھتے تھے اس کے بعد شرائط شروع ہوئی پہلی شرط یہ تھی کہ اگر کوئی آدمی ہمارے مکے سے بھاگ کے آپ کے پاس پہنچ جائے اور ہم مطالبہ کریں گے اس کو واپس کرو تو آپ کو کرنا ہوگا اور پھر میں ہاں ٹھیک مان لی اور اگر آپ کا کوئی آدمی ادھر آیا تو ہم واپس نہیں کریں گے اور اچھا یہ بھی میں مانتا ہوں اتنی دیر میں سہیل کا بیٹا ابو جندل اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں اور پاؤں میں جولان ہیں بدن زخمی ہے وہ بیچارہ پہنچ گیا کسی طرح صحابہ نے دیکھا تو جوش میں آ گیا انہوں نے کہا حضور ان سے جنگ کرو ہم اپنے اس بھائی کا بدلہ لیں گے حضور نے فرمایا میں نے سنو کا کہہ دیا اب جنگ کیسے کریں گے سہیل نے کہا اچھا حضور سب سے پہلے اس کو واپس کرو اور میں بھی ابھی تک تو بات ہو رہی ہے نا کوئی سلو نامہ لکھا ہوا مکمل تو نہیں ہوا انہوں نے کہا حضور مکمل ہو یا نہ ہو آپ کے بھائی بات تو ہو گئی ہے نا اس کو واپس کرنا ہوگا حضور نے کہا ابو جندل تم بھی میرا کہنا مانو اب قربانی دو اتنی عرصہ قربانی دی ابھی واپس جاؤ جی کہا حاضر یا رسول تمام شرائط طے کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دستخط کیے انہوں نے بھی دستخط کیے اور لے کے چلا گیا وہ اپنے بیٹے کو بھی لے گیا حضور پاک نے فرمایا صحابہ سے وَنْحَلُوا وَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ اپنے جانور ذبح کرو اور سر پہ اس طرح پھرواؤ تاکہ ہم واپس جائیں ایک صحابی بھی نہیں اٹھا سب بیٹھے رہے حضور بی بی سلمہ کے پاس گئے اپنی بیوی کے پاس کیا ہو گیا صحابہ جو میرے اشارے پر جان دیتے تھے اب میرا کہنا نہیں مانتے انہوں نے کہا حضور کہنے کی بات نہیں وہ اس انتظار میں ہیں کہ شاید وحی آ جائے آپ پہلے اپنا سر منڈائیں اپنا جانور ذبح کریں ان کو کچھ نہ کہیں حضور پاک نے اپنا جانور ذبح کیا سر بنا پھر بھاگ کے سب نے انہوں نے کہا کہ اب تو امید ختم ہو گئی اب تو کوئی وحی نہیں آنی اور یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینے کے لیے روانہ ہوئے ابو جندل جس کو باپ لے گیا تھا نا کچھ دنوں کے بعد
اس کو موقع ملا تو وہ جناب اپنے باپ کی قید سے نکل پڑا. راستے میں پہنچنے کے بعد کسی کو منت کی تو اس نے اس کی ہتھکڑیاں اور جلال توڑ ڈالے اور وہ اس کے بعد چلا گیا رابق کے قریب سمندر کے کنارے پر جہاں مشرکین مکہ کے تجارتی قافلے آتے تھے وہی اس نے ڈیرہ لگا لیا اور تمام درستوں کو اور جو اس کے قید میں تھے ان کو خبر دی کہ بھی جس نے آنا ہو بھاگ کے میرے پاس آ جائے, مدینے نہ جانا, حضور واپس کر دیں گے. اب ایک آیا, دو آئے, تین آئے, وہ تو ماشاء اللہ جماعت بن گئی اور جو بھی قافلہ آیا مشرکین مکہ کا انہوں نے جناب لوٹ لیا. آخر کئی قافلے لوٹنے کے بعد مکے والے ابو سفیان کو بھیجا کہ حضور سے جا کے کہو مہربانی کرو اس شرط کو ہم ختم کرتے ہیں, اس کو بلاؤ اور مدینے آ جائے, ہم اس کو پھر لے کے نہیں جائیں گے. حضور پاک نے فرمایا بھی میرے پاس تو نہیں ہے نا کہ میں اس کو کہوں, اگر وہ یہاں آئے گا تو میں اس کو واپس بھیج دوں گا. تو لیکن الحمدللہ اتنی وہاں جمعیت بن گئی کہ پھر کافروں کو طاقت ہی نہ رہی اور انہوں نے خود بخود وہ شرط جو تھی ختم کر دی. تو صلح حدیبیہ میں اتنا بڑا مقام جو ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ مقام ملا. اور اس کے بعد اسی طرح یاد رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان سے اپنی بیٹی رقیہ کا نکاح کر دیا رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتفاق ایسا ہوا کہ کئی دن سے حضور کے گھر میں کچھ نہیں تھا, چار دن سے فاقے سے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم عصر کے بعد آئے, بی بی عائشہ نے پوچھا حالا سب تم شہر کوئی چیز ہے گھر میں کھانے کی؟ انہوں نے کہا اللہ کا نام, کچھ بھی نہیں. حضور واپس مسجد چلے گئے, تھوڑی دیر کے بعد حضرت عثمان آئے, ان کو پتہ لگا کہ حضور تو چار دن سے فاقے میں ہیں. وہ آئے اور ماشاء اللہ ایک بوری آٹے کی, ایک بوری جو کی اور ایک بھنا ہوا بکری مسلوخہ شات اور اس کے بعد ایک تھیلی کے اندر 400 درہم یہ لے کے بی بی عائشہ کے دروازے پہ پہنچے اور کہا امہات المومنین تم ہماری ماں ہو, حضور اتنی تکلیف میں ہے تو ہمیں خبر بھی نہیں کرتی, کم سے کم کہہ تو دو. اور کہا حضور نے ہمیں سکھایا ہی نہیں کہ اپنی تکلیف کا اظہار کرو. اور ساری چیزیں دینے کے بعد حضرت عثمان واپس چلے گئے. حضور آئے, فرمایا ہل اسبتم شیئن, کچھ ہے گھر میں؟ انہوں نے کہا ہاں جی بالکل کھانا تیار ہے. وہ جب کھانا رکھا حضور کے سامنے, حضور نے فرمایا اتنا اچھا کھانا کس نے دیا ہے؟ انہوں نے کہا جی حضرت عثمان نے دیا. حضور نے کھانے کا نوالا نہیں اٹھایا, سیدھے مسجد چلے گئے. بی بی عائشہ کہتی ہے کہ میں نے پردے کی جھری سے کان لگا کے سنا, ابھی مسجد میں کھانا بھی نہیں کھایا, چلے گئے تو آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی اور اس کے بعد کہا کہ اللہم انی رضیت عن عثمان فرض عن عثمان, کہ اللہ میں عثمان سے راضی ہو گیا, آپ بھی راضی ہو جائے. پھر آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھانا جو تھا وہ تناول فرمایا. تو یہ مقام جو تھا یہ بھی حضرت عثمان کو ملا. اسی طرح جب مدینہ منورہ میں تکلیف ہوئی پانی کی, کیونکہ ایک ہی کنواں تھا میٹھا بیت الرما اور وہ یہودی کا تھا, اور یہودی بدبخت ایسا تھا کہ پینے کے لیے بھی پانی کے پیسے دیتا تھا. حضور نے فرمایا کوئی ہے جو بے رما خریدے اور مدینے والوں پہ وقف کر دے, اس کی جنت کا میں ذمہ دار ہوں.
حضرت عثمان چپ کر کے گئے اس سے جا کر 20,000 درہم میں وہ کنواں خریدا تحریر لے کے واپس آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ یہ کنواں میں نے خرید کر لیا ہے اور میں مدینے والوں میں وقف کرتا ہوں وہ تحریر آپ کو دے دی حضور نے فرمایا انا بشرک بالجنہ میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں جنت کی کچھ دنوں کے بعد مسجد کی جگہ تک لوگ بڑھتے گئے نا جی حضرت نے فرمایا کوئی ہے جو 7 والی زمین خرید کر کے مسجد میں شامل کر دے انا ابشرہ بالجنہ میں اس کو جنتی ہوں اسی لیے ذو البشارتین ہیں نا حضرت عثمان کہ 2 دفعہ آپ کو بشارت ملی حضرت عثمان چپکے سے گئے اور 10,000 درہم میں وہ ٹکڑا زمین کا خریدا ان سے لکھوایا اور آ کے حضور کو دیا کہ حضور آپ اس کو مسجد میں شامل کریں حضور بڑے خوش ہوئے فرمایا عثمان ابشرک بالجنہ اسی طرح مدینہ منورہ میں قحط پڑ گئی اللہ تبارک و تعالی رحمت کرے ایسی قحط تھی کہ کسی کے گھر میں بھی کچھ نہیں تھا حضرت عثمان کا ایک قافلہ تجارتی شام کی طرف سے کھانے پینے کا سامان لاد کے آ رہا تھا 100 اونٹ پر مشتمل تھا تو مدینے کے تاجروں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ اس کو یہاں پہنچنے سے پہلے ہم خرید لیں پھر اپنے منشے سے بیچیں گے وہ آئے اور حضرت عثمان سے کہا کہ بھی ہم خریدنا چاہتے ہیں آپ کا یہ سارا مال انہوں نے کہا کتنا پیسے دو گے انہوں نے کہا جی ہم دوگنا دیں گے جتنے کا مال ہے اس سے ڈبل ہم دیں گے آپ نے کہا یہ تو تھوڑا ہے اس سے مجھے زیادہ ملتا ہے انہوں نے کہا جی ہم 3 گنا دیں گے حضرت عثمان نے فرمایا بھائی مجھے 3 گنا سے بھی زیادہ کہا گیا ہے انہوں نے کہا جی ہم 4 گنا دیں گے حضرت عثمان نے فرمایا بھی مجھے اس سے بھی زیادہ مل رہا ہے آپ نے کہا کہ عثمان اور کون تاجر ہے مدینہ منورہ میں جو ہم سے زیادہ آپ کو دے رہا ہے اس نے کہا میں نے یہ مال اللہ کو دیا ہے اور مجھے 10 گنا دے گا اس کے مقابلے میں تم دے سکتے ہو تو انہوں نے کہا جی نہیں دے سکتے آپ نے فرمایا کہ سارے مدینے کے فقراء غربا کو بلاؤ اور یہ سارا مال تقسیم کر سارا مال تقسیم کر دیا گیا اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ بوریاں ہیں جو بھی چیز ہے اس کو بھی تقسیم کر دو اس کو بھی تقسیم کر دیا گیا تو آپ نے حکم دیا کہ 100 اونٹ جو ہے اس کو ذبح کرو اور اس کا گوشت بھی تقسیم کر دو اس کو بھی ذبح کیا گیا اور اس کا گوشت جو تھا وہ بھی تقسیم کر دیا گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے اتنا بڑا کام لیا کہ جس سے سارے مدینے والے خوش ہوئے اور آپ کے لیے رات دن دعائیں کرتے رہے زندگی باقی انشاءاللہ تو بعد میں